السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ دین کے کاموں کی وجہ سے حالات بناتے ہیں مولانا ابراہیم دیولا صاحب کا بہت ہی پیارا اور زبردست بیان تمام دوست اس بیان کو پورا پورا دیکھیں جزاک اللہ اللہ تعالیٰ دین کے کاموں کی وجہ سے حالات بناتے ہیں ہاں اور دین کے کام چھوٹ جاتے ہیں تو حالات بگڑتے ہیں ایک تو سزا ہوتی ہے دو جل جنت کی وہ الگ ہے ایک سزا ہوتی ہے حالات کی ایک انعام ہوتا ہے حالات کا کہ اللہ حالات سے انعام دیتے حالات بہتر بنا دیے حالات بگاڑ دیے ادنا سزا جو ہوتی ہے جنت و سے پہلے وہ حالات سے ہوتی ہے ادنا انعام جو ہوتا ہے جنت جب سے پہلے وہ حالات سے ہوتا ہے اللہ کا میری بات سمجھ میں آ رہی ہے بتنا آ رہی ہے کہ اچھے حالات بنا کر بھی انعام دیتے ہیں اب ان کے حالات اچھے کر دیے کیوں کہ ان کی دینی زندگی اچھی ہے ان کے دینی دینی اچھی ہے اور ان کے حالات بگاڑ دیے کیونکہ ان کی دینی زندگی اچھی ہے تو ایک سزا حالات بگاڑ کے بھی ہے ایک انعام حالات بنا کے بھی ہے جیسے جنت دو جگہ جنت انعام ہے وہ دو سزا ہے کہ وہ تو مننے کی بات میں. اور دنیا میں کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ حالات بنا دیتے ہیں یہ اللہ کا انعام ہوتا ہے کہ کام کی برکتیں ظاہر ہو جاتی کام کی برکتیں ظاہر ہو جاتی ہے اور کام کی برکتیں ظاہر ہونے کی وجہ سے حالات میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ لوگوں کا رخ دین کی طرف کر دیتے ہیں ہم تو بہانہ کرائیں گے اور ایک مجمعہ کا مجمعہ اللہ کی طرف آ جاتا ہے یہ تو یہ کس نے کیا ہے یہ تو اللہ نے کیا ہے تو اس طرح حالات کا رخ اللہ صحیح کر دیتے ہیں تو اللہ حالات سے انعام بھی دیتے ہیں حالات سے سزا بھی دیتے ہیں طریقہ ہے اس لئے کہتے ہیں حالات کا تعلق کہ حالات کا تعلق ہماری دینی زندگی سے ہے جب دینی زندگی صحیح ہو جائے گی تو حالات اچھے ہو جائے گی اور دینی زندگی بگڑ جائے گی تو حالات بگڑ جائے گی اور یہ سزا ادنا ہے اصل سزا تو جنت جنتوزک ہے وہ الگ ہے یہ ادنا ہے اکبر لال کہ ہم ادنا درجے کی سزائیں رکھائیں گے اعلیٰ درجے کی سزا سے پہلے کہ اعلیٰ درجے کی سزا کیا ہے کہ دو زک. کیونکہ جو دو میں گیا وہ تو گیا بنا تو پہلے غذا ہی تھا کہ اللہ جس کو آپ نے دو میں پہنچایا اس کو تو آپ نے دشوار کر ہی دیا اب اس کا کوئی ویلو نہیں ہے وہ تو اصل ہے لیکن اس سے پہلے کہ اس سے پہلے دنیا میں اب تعالیٰ شاہو حالات بناتے ہیں تاکہ بندوں کا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے ان کے حالات بگاڑو تاکہ یہ توبہ کر کے اللہ کی طرف آوے ہاں اللہ تعالیٰ اپنے مخلوق کو ان کے پیچھے لگا دیتے ہیں سب ان کو ستاتے ہیں سب ان کو پریشان کرتے ہیں کیوں تاکہ یہ اللہ کی طرف آوے اللہ, اللہ سے الگ ہو گیا ہے ہاں یہ ایک سنت ہے اللہ کی طرف لانے کے لیے ایک تو بشارتیں ہوتی ہیں فضیلتیں ہوتی ہیں یہ بھی ہوتی ہے اللہ کی طرف لانے کے لیے فضائل سنائے بچارتیں سنائی برکتیں دکھائی تاکہ اللہ کی طرف آئے وہ نہیں آیا نہیں آیا اب دوسرا راستہ احتیاط کیا جائے گا وہ راستہ کیا رہا ہے کے حالات بگڑ دی صحت کے حالات کاروبار کے حالات خاندانی حالات آدمی تو بہت سے حالات کے بیچ میں ہے وہ صحیح راستے پر لانے کے لیے حالات بگاڑ لیتے کوئی عذاب نہیں دینا ہے اس کو شہری راستے پر لانا ہے کیونکہ آ نہیں رہا ہے فضیلتیں سن کر برکتیں سن کر ہاں تو حالات کے ذریعے سے لاتے ہیں کہ ان کے حالات بگاڑ ہے بکری چلانے والے کی مثال ہے بکری چلانا والا جو ہوتا ہے ان کی بکریاں بھی ہوتی ہیں کتا بھی ہوتا ہے وہ کتا بھی رکھتے ہیں اور بکریاں بھی رکھتے تو بکری بھی ایک بھولا جانور ہے تو کبھی دور بھی چلا جا رہے اب دور چلی گئی اب کیسے لا لیں تو وہ کتے کو اشارہ کرتا ہے تو ہے اس کے پیچھے تو بھاس کر کے اپنی جگہ پر آ جاتا ہے کٹوانا نہیں ہے بلکہ اس کو ریوڑ میں لانا ہے اس لیے کتے کو پیچھے لگایا ہے مولانا روی رحمت اللہ علیہ نصیحت کرتے ہیں کہ ہل کرا پاتو چندی تا پونم دیکھو شہر بھول گیا خل با باسو سنی بچکو بنن اللہ تعالیٰ اپنے مخلوق کو تیرے لیے بد اخلاق بنا دیں گے تاکہ چرا روک اللہ کی طرف صحیح ہو جائے تو نے فضیلتیں سنی تو فضیلت تو ہضم نہیں ہوئی فضیلتوں نے کام نہیں کیا اب فجیتے کے راستے سے لانیں گے ایک فضیلت ہوتی ہے ایک فجیتہ ہوتا ہے ہاں محاورہ ہے فضیلت وہ تو اچھی چیز ہے وہ تو انعام نہیں ہے اور فضیلت قبول نہیں ہوئی تو پھر کا فضائے اور فضائل عربی میں بھی ہے اردو میں بھی ہے یہ فضا یعنی فضیتا ہوگا تو کچھ لوگ فضیلتوں سے آ جاتے ہیں اور فضیلت ہضم نہیں ہوتی ہے تو پھر پھر ان کو فضیلتوں سے لاتے فضیلتوں سے آتے یہ اللہ تعالیٰ کی ترتیب ہے صحابہ میں سے بعض لوگ کا فضائل سن کر حضور کے اخلاق کا سن کر آئے بعض لوگ شخص تھے وہ دیر سے آئے انہوں نے دیکھا کہ اب کچھ نہیں رہا اب کچھ نہیں ہے تو چلو یہ راستہ اختیار کرے تو بعض لوگ فضائل سے آتے ہیں بعض لوگی سے آتے وہ یہ دونوں شکلیں رحمت کی دونوں شکلیں رحمت کی ہیں کوشو راجنے کا ہے کہ اس نے فضیلتیں سن کر لبیک نہیں کہا اگر فضیلت سن کر لبیک کہتا تو فضیلتیں مل جاتی لیکن فضیلتیں فضیلتوں نے کام نہیں کیا تو پھر فضیل اب کوئی مددگار نہیں ہے سوائے اللہ کے لیکن چلو اللہ کی طرف ایسا بھی ہوتا ہے تو اس لیے کہا کہ مخلوق کو اللہ تیرے پیچھے لگا لیں گے اور تو پریشان ہو جائے گا تاکہ پریشان ہو کر اللہ کی طرف آ یہ بھی رحمت کہ اللہ مف... اپنے مخلوق کو تیرے پیسے لگا لیں گے تاکہ دے رخ اللہ کی طرف جائے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا ابراہیم دیولہ صاحب کی آواز میں یہ پیاری کارگزاری سنی تو ہمیں چاہیے کہ ہم دین اسلام کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور دوسروں کو بھی اس کی طرف راغب کریں اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر بیانات اچھے لگتے ہیں تو کائنڈلی شیئر کریں دوستوں کے ساتھ سب کے ساتھ اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگوں کو بروقت پر مل سکیں جزاک اللہ